अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। मैं बिल्कुल ठीक और उम्मीद करती हूँ कि आप भी ठीक होंगे। तो आज एक न्यू ब्लॉग के साथ आई हूँ आप लोगों के पास। और आज की जो वीडियो है उसमें बहुत ही अच्छी सी रेसिपी भी होगी और बच्चों का लंच बॉक्स जो है उसका आइडिया भी होगा। तो आज हम बनाएंगे चिकन और शिमला मिर्च, और साथ ही हम बनाएंगे बच्चों के लिए सैंडविच लंच में, और बहुत ही ईजी से होंगे। तो बस अब यहाँ है सुबह का टाइम और मैं अभी बना रही हूँ नाश्ता। तो पहले मैंने दूध जो है वो रात ही बॉईल करके रख दिया था, तो उस पर मलाई आ जाती है काफ़ी सारी, तो उसको मैं छान के ना निकाल लेती हूँ एक बाउल में जमा करके ना, उसे मैं फ्रीज़र में रख देती हूँ। जब बाउल भर जाता है तो फिर हम उसमें से घी निकाल लेंगे। तो उसकी वीडियो जो है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अभी तो कम है मलाई, लेकिन इंशाल्लाह जब बाउल फुल हो जाएगा ना तो फिर मैं उससे निकालूँगी घी, देसी घी। तो बहुत ही ईजी सी रेसिपी होगी मक्खन बनाने की भी और घी बनाने की भी। तो उसके लिए आप लोगों को करना ये है कि सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना है, और स्पेशली बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो को नोटिफिकेशन पहले आप लोगों को मिला करे। तो अभी हम बना रहे हैं चाय, और यहाँ पर जो है मैंने बस पत्ती वगैरह जो है सब कुछ इकट्ठा ही डाल दिया था। और अपने लिए मैंने बनाया था कहवा, डाइट प्लान है तो उसका कहवा जो है वो पहले मैं पी रही थी बच्चों को नाश्ता वगैरह दे के तब तक, और उसके बाद जो है मैं उनका पहले बना रही हूँ लंच। और इसके लिए मैंने लिया है चिकन का कीमा, भी आप ले सकते हैं या फिर चिकन को आप चॉप भी कर सकते हैं। तो मैंने बस थोड़ा सा ऑयल लिया, बिल्कुल थोड़ा सा लिया, और उसमें हम ये चिकन जो है ये हम ऐड कर देंगे। बोनलेस चिकन है और चॉप किया हुआ है, तो इसे हम ऑयल में डाल देंगे और इसको हम थोड़ी देर पकाएंगे। वैसे भी चिकन जल्दी पक जाता है, तो बस इस तरह से हम इसे अच्छी तरीके से पका लेंगे। तो ये बहुत ही ईजी सी रेसिपी और बहुत अच्छी भी है, बच्चों को बहुत ही अच्छी भी लगेगी ये सैंडविच। तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, स्पेशली बच्चों के लंच बॉक्स के लिए। और फिलिंग जो है ये आप पहले से बना के आप इसको रख भी सकती हैं। और इसको अब हम अच्छे तरीके से पहले पका लेंगे ताकि चिकन जो है वो अच्छे से पहले पक जाए। और इसको मैं बिल्कुल ना हल्की आंच पे ही बना रही हूँ, मैंने आग ज़्यादा तेज़ नहीं की है। ये इस तरह से। और इसके बाद जो है हम इसमें ऐड करेंगे, ज़्यादा हम इसको स्पाइसी नहीं बनाएंगे, बस नॉर्मल सा रखेंगे। और मेरे बच्चे वैसे भी ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते, इसलिए मैं उनके लंच बॉक्स जो हैं वो ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाती। तो बस अब इसमें हम ऐड कर देंगे नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कीजिएगा। और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च। अच्छा, आप इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डाल रही क्योंकि वो दाऊद नहीं खाता है, तो इसलिए मैंने सिर्फ इसमें थोड़ी सी ब्लैक मिर्चें ही डाली हैं। अच्छा, डाल के हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर ज़रूरत हो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी डालें, मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया था, उससे चिकन बॉयल भी हो गया था और ये जो है नमक और मिर्चें जो थी वो भी इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो गई थी। तो बस हम इसे अच्छे से पका लेंगे, और जब ये भुन जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे और इसे हम पहले ठंडा कर लेंगे। तो ये अच्छे से अब भुन गया है और इसको मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया है। अच्छा, यहाँ पे मैंने ब्रेड लिए हैं, और आप चाहें तो सिर्फ इस पे ब्रेड पे ना मायोनीज़ भी लगा सकते हैं, केचप भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं अभी फ़िलहाल कुछ नहीं लगा रही। मैं सिर्फ ये चिकन ही जो है ये रखूँगी इस पर। और आप इसे सैंडविच मेकर में, मैं सैंडविच मेकर में ही रख के बना रही हूँ, और आप चाहें तो इस पर फिलिंग वगैरह करके ना आप इस पर इसी तरह इसे कटिंग भी कर सकती हैं। तो बस इस पे लगा के इसमें आप अब केचप भी लगा सकती हैं, मायोनीज़ भी लगा सकती हैं, लेकिन मेरे बच्चे इतने ना ऐसा कुछ भी नहीं खाते, ना मायोनीज़ उनको पसंद है ना केचप पसंद है, तो इसलिए मैं वो स्किप कर रही हूँ। तो अभी मैंने सैंडविच मेकर जो है वो ऑन किया हुआ है, वो जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें रख देंगे इस तरह से, और दूसरा भी बना के रख दूँगी। और फिर जैसी लाइट ऑन होगी तो मैं निकाल लूँगी। आप चाहें तो लाइट ऑन होने के बाद थोड़ी देर वेट भी कर सकते हैं, उससे थोड़े से ब्राउन कलर भी अच्छा आ जाता है और थोड़े क्रिस्पी भी हो जाते हैं।
یہ تو اس طرح سے یہ ہو گئے ہیں ریڈی. ان کو میں تھوڑی دیر ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دوں گی. اس کے بعد اس کو میں کٹنگ کر لوں گی. آپ چاہیں تو بغیر مائکرو ویو اس کے بغیر سینڈوچ میکر کے بھی بنا سکتے ہیں. تو بس ابھی میں بچوں کو ان کا لنچ بنا کے دے رہی تھی. ان کا لنچ بند کیا ہے اور وہ جائیں گے اب اسکول. اور اس کے بعد جو ہے داؤد کا اور سنیرا کا دونوں کا میں نے لنچ باکس جو ہے وہ بند کر دیا ہے اور ان کو پانی کی بوتل وغیرہ بھی ان کی اٹھا دی ہے. تو وہ لوگ جا رہے ہیں اسکول. اور اس کے بعد جو ہے میں اپنا ناشتہ کروں گی اور ناشتہ کرنے کے بعد اپنا گھر کا کام وغیرہ جو ہوگا وہ بھی سارا کچھ سمیٹوں گی. اس میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ایک الگ سی ویڈیو ڈیٹیل میں شیئر کروں گی اپنے ولاگ میں. تو آپ لوگ ضرور دیکھیے گا اور ویڈیو کو اسکپ مت کیجیے گا, اینڈ تک دیکھیے گا اور ساتھ ہی میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تو یہ دونوں ہو گئے ہیں ریڈی اور کو میں نے تیار کر دی ہے جلدی ہی. ان کے پاپا جب تک ناشتہ کر رہے تھے اس کے بعد جو ہے ان کو جائیں گے اسکول چھوڑنے کے لیے. تو بچے چلے گئے ہیں اسکول اور میں کر رہی ہوں اپنا ناشتہ. اور میں نے اپنے لیے بھی 2 سینڈوچ بنائے تھے اور ساتھ ہی چائے. اور رانی فاطمہ جو ہے وہ ابھی تک سوئی ہوئی ہے, اٹھے گی تو وہ پھر ناشتہ کرے گی. تو بس ابھی میں نے کپڑے وغیرہ دھوئے تھے تو کپڑے سوکھ گئے تھے. ویسے اب گرمی ہوتی ہے بہت زیادہ اور کپڑے میں نے اب لپیٹ دیے تھے. سب کو ان کی جگہ پہ رکھوں گی. اور اس کے بعد ہم شام کا کھانا بنا رہے ہیں اور کھانے میں بنا رہی ہوں چکن اور شملہ مرچ. اس کے لیے میں نے لیا ہے ایک میڈیم سائز کی پیاز اور اسے میں نے تھوڑا سا کرنا ہے ہلکا سا گولڈن کرنا ہے. شملہ مرچ میں نے کاٹ کے رکھی ہے. چکن ہے میں نے دھو کے رکھا ہوا ہے. اس کے ساتھ ادرک لہسن اور ہری مرچیں ہیں اور ٹماٹر جو ہیں وہ میں نے 2 تھوڑے چھوٹے سائز کے لیے ہیں تو وہ بھی میں نے کاٹ کے رکھے ہوئے ہیں. تو بس یہ جیسے ہی تھوڑے سے گولڈن ہوں گے اس میں ہم ایڈ کر دیں گے چکن. تو اس میں ہم پہلے ایڈ کر دیں گے چکن. اسے یہ ہوگا کہ چکن آئل میں فرائی بھی اچھے سے ہو جائے گا اور کچا بھی نہیں رہے گا. تو یہ جیسے ہی تھوڑا سا گولڈن ہو گیا تو جیسے گولڈن ہو گیا اس میں اب ہم ایڈ کر دیں گے چکن. اور چکن کو ہم اس میں تھوڑی دیر جو ہے وہ فرائی کریں گے. اور اس کے بعد جو ہے ہم اس میں ایڈ کر دیں گے ٹماٹر. اس سے یہ ہے کہ اس میں مسالہ بھی جلدی اور میش ہو جائے گا اور اچھے سے میش ہو جائے گا اور ٹماٹر جو ہیں وہ بھی جلدی گل جائیں گے. یہ دیکھیں تو اچھے سے ہو گیا فرائی. اس میں ہم نے ایڈ کر دیا ٹماٹر اور ساتھ ہی ہم نے اس میں ایڈ کر دیا ہے ہری مرچیں اور ادرک لہسن کا پیسٹ بھی. اور ساتھ میں نے اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کیا تھا. جو ادرک لہسن کے پیسٹ میں پانی ڈالا تھا نا وہی پانی ہے. تو اب ہم اسے اچھے طریقے سے اسی پانی میں جو ہے وہ پکا لیں گے. دیکھیں پانی اس کا خشک ہو گیا اور یہ کافی حد تک مسالہ جو ہے وہ بھی میش ہو گیا. اور اس کو یہ دیکھیں اچھے طریقے سے میں نے کوک کر لیا. اس میں نے تھوڑا سا پانی ایڈ کیا تاکہ یہ نیچے لگے بھی نہ. اور ساتھ ہی ہم اس میں باقی جو ہے مسالے ایڈ کر دیں گے. تو اس میں نے مسالوں میں جو ہے اس میں نے ایڈ کیا ہے اس میں نمک اور ہری مرچ اور سرخ مرچ ایڈ کیا ہے, ہلدی, سوکھا دھنیا پاؤڈر ہے اور تھوڑی سی کالی مرچ. اور گرم مسالہ جو ہے پسا ہوا وہ ہم اس میں لاسٹ میں ایڈ کریں گے. اس طریقے سے تو مسالوں کو ہم اس میں ایڈ کر کے اور اسے ہم اچھے سے مکس کر لیں گے اور اسے تھوڑی دیر کے لیے ہم اسے پکنے دیں گے. تو بہت ایزی سی ریسیپی, آپ لوگ اس کو ضرور فالو کیجیے گا اور ٹرائی ضرور کیجیے گا. اور اسپیشلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ میری آنے والی ہر ایک نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ فری میں پہلے آپ لوگوں کو ملا کرے. تو یہاں پہ اب چکن جو ہے ہمارا اچھے سے ہو گیا ہے ریڈی. اور اس کو اب ہم
یہاں اس میں ہم ایڈ کر دیں گے شملہ مرچ. تو یہ میں نے 3 شملہ مرچ لی تھی بڑے سائز کی، اور میں نے اسے بیج نکال کے نا تو اسے میں نے باریک کاٹ لیا تھا. تو مکس کر لیں گے اس کے ساتھ، اور اس کو 1-2 دفعہ فرائی کرنے کے بعد اس میں ہم تھوڑا سا پانی ڈال دیں گے، اتنا کہ یہ شملہ مرچ جو ہے یہ گل جائے، اور ویسے بھی یہ نا بہت جلدی سافٹ ہو جائے گی. تو اس میں پانی ایڈ کرنے کے بعد ہم اسے پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے. یہ دیکھیں، تو یہ جلدی ہی اس میں ہو جائے گی سافٹ، اور اس کے بعد جو ہے ہم پسا ہوا گرم مسالہ جو ہے اس کے اوپر چھڑک دیں گے. تو سالن ہمارا ہو گیا ریڈی. آپ کو آج کی ریسیپی کیسی لگی مجھے ضرور بتائیے گا، اور آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں یہ بھی ضرور بتائیے گا. اور انشاءاللہ آپ لوگ سے ملتی ہوں میں اگلی ویڈیو میں. تب تک آپ لوگ میرے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کیجئے، مجھے سپورٹ کیجئے. انشاءاللہ آپ لوگوں سے اگلی ویڈیو میں ملتی ہوں ایک اور ریسیپی کے ساتھ اور نیو ولاگ کے ساتھ. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.